السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، محمد رسول الله، والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تسبوا أصحابي، لا تسبوا أصحابي، فإن أحدكم لو أنفق مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه، رواه البخاري مسلم. ناظرین، تمام تعریفیں اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہیں جو ہم تمام کا خالق ہے، مالک ہے، رازق ہے. لاکھوں درود و سلام ہو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، کہ جن کو ہادی بنا کر، مبشر بنا کر ہم تمام کی طرف مبعوث فرمایا. ناظرین، آج ہم جس ٹاپک پر بات کرنے جا رہے ہیں، ہمارا ٹاپک ہے عظمت صحابہ. صحابہ کرام کی عظمت. ہم سبھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہنے والے صحابہ کے بارے میں مختلف اینگل سے جانتے ہیں، لیکن آئیے آج ہم ذرا دیکھیں کہ صحابہ کرام کی اصلی عظمت کس چیز میں چھپی ہوئی ہے. سب سے پہلے ہم یہ جانیں گے کہ صحابی کس کو کہتے ہیں. صحابی کا مطلب ایسے آدمی جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہو، ان سے ملاقات کی ہو اور ان پر ایمان لایا ہو، اور ایمان کی حالت میں ان کی وفات ہوئی ہو، تو ان کو صحابی کہا جاتا ہے. تو گویا دیکھنا، ملاقات کرنا، ایمان لانا اور پھر ایمان کی حالت میں موت کا آنا، اس کو صحابی کہتے ہیں. اب صحابی کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ عجیب طرح کی تعریف فرماتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی صفت بیان فرماتا ہے: فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا. اللہ تبارک و تعالیٰ صحابہ کرام کی تعریف یوں فرماتا ہے کہ اے صحابہ، فَإِنْ آمَنُوا، قیامت تک آنے والے لوگ، بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ، جیسے تم ایمان لے کر آ رہے ہو، جیسے تم عمل کر رہے ہو، ویسے ایمان لائیں گے تو وہ قیامت تک آنے والے لوگ ہدایت یافتہ ہوں گے. تو گویا صحابہ کرام کا ایمان معیار ہے قیامت تک آنے والے لوگوں کے لیے. صحابہ کرام کا ایمان مثالی ہے قیامت تک آنے والے لوگوں کے لیے. قیامت تک آنے والے لوگوں کا ایمان صحابہ کرام کی ایمان کی طرح ہے تو ہدایت یافتہ ہوں گے. کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے ایمان کی تعریف بیان فرماتا ہے، اور اللہ تعالیٰ صحابہ کرام کی صفت بیان فرماتے ہوئے کہتا ہے: والذین آمنوا معه اشداء علی الکفار رحماء بینہم. یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو لوگ ہیں، یعنی جو صحابہ کرام ہیں، اشداء علی الکفار، وہ کفر کے خلاف بہت ہی شدید ہوا کرتے ہیں. کفر کے خلاف، کافروں کے خلاف نہیں، کفر کے خلاف. ایک ڈاکٹر مریض کا دشمن نہیں ہوتا ہے، مرض کا دشمن ہوتا ہے. وہ بیمار کا دشمن نہیں ہوتا ہے، بیماری کا دشمن ہوتا ہے. ویسے ہی صحابہ کرام کافروں کے دشمن نہیں تھے، کفر کے دشمن تھے. والذین آمنوا معه اشداء علی الکفار رحماء بینہم، اور یہ ایک دوسرے میں بہت ہی رحم کرنے والے تھے، نرم مزاج تھے، احسان کرنے والے، حسن سلوک کرنے والے تھے. کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی تعریف بیان فرماتا ہے، اور ان کی صفت بیان کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا: وَيُوثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ. یہ صحابہ کرام ایسے ہیں کہ خود مشکلات میں رہتے ہوئے بھی دوسروں کی مدد کرتے ہیں، خود بھوکے رہتے ہوئے دوسروں کو کھانا کھلاتے ہیں، خود تکلیف میں رہتے ہوئے دوسروں کی تکلیف کو دور کرنے والے ہوتے ہیں، دوسروں کے جذبات کو سمجھنے والے، دوسروں کے احساسات کو سمجھنے والے اور دوسروں کا بھرپور خیال کرنے والے، یہ صحابہ کرام ہوا کرتے تھے. اور انہی صحابہ کرام کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے: لا نرید منکم جزاء ولا شکورا. یہ صحابہ کرام کسی پر احسان کرتے ہیں، کسی کو کھلاتے ہیں، کسی کو پلاتے ہیں، کسی کی مدد کرتے ہیں، کسی پر حسن سلوک کرتے ہیں،
یہ بدلے میں کہتے ہیں کہ ہم نے احسان تو ضرور کیا ہے ہم نے مدد تو ضرور کی ہے لیکن اس کے بدلے میں نہ آپ سے ہم شکریہ کے محتاج ہیں نہ ہی بدلے کے محتاج ہیں تو گویا صحابہ کرام احسان کر کے بھول جاتے ہیں صحابہ کرام مدد کر کے بھول جاتے ہیں سامنے والے کے نہ شکریہ کی امید کرتے ہیں اور سامنے والے سے نہ کسی بدلے کی امید کرتے ہیں یہ صحابہ کرام تھے اور ایسے صحابہ کرام کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنی رضا مندی کا اعلان کر دیا رضی اللہ عنہ ورضو عنہ اللہ ان سے راضی ہو گیا ہے اور یہ اللہ سے راضی ہو گئے ہیں تو اس سے بڑی خوش نصیبی کی علامت اور کیا ہو سکتی ہے دوستو کہ جسے اللہ راضی ہو جائے اور اللہ اپنی رضا مندی کا اعلان کر دے رضی اللہ عنہم اللہ اعلان کر رہا ہے کہ ہم ان سے راضی ہیں ورضو عنہ اور یہ بھی اللہ تبارک و تعالی سے راضی ہیں تو گویا اللہ تبارک و تعالی نے اپنی رضا مندی کی سرٹیفکیٹ دے دیا ان کی کامیابی کی سرٹیفکیٹ دنیا کے اندر دے چکا ہے جہاں اللہ تبارک و تعالی نے صحابہ کرام کی کامیابی کی سرٹیفکیٹ دے دی وہیں پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنے صحابہ کرام کی یوں تعریف فرمائی ہے وَنَبِي سَعِدْ الْخُدْرِي رَضِيَ اللَّهُ تَعَلَىٰ عَنْهُ قَالْ یہ بخاری مسلم کی روایت ہے راوی اس حدیث کے حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تسبوا اصحابی لا تسبوا اصحابی لوگو تم میرے صحابہ کو برا بھلا نہ کہو میرے ساتھیوں کو برا بھلا نہ کہو فَإِنَّ أَحَدَكُمْ لَوْ أَنفَقَ مِثْلَ أُحَدٍ ذَهَبًا اگر تم میں کا کوئی آدمی احد پہاڑ کے برابر سونا بھی خرچ کر دے ما بلغ مد احدہم ولا نصیفہ تو میرے صحابہ نے جو اللہ کی راہ میں اگر ایک مد بھی خرچ کیا ہوگا نا اس کے برابر بھی نہیں ہو سکتا ہے ایک مد تو دور کی بات آدھا مد جو میرے صحابہ نے اللہ کی راہ میں خرچ کیا ہے اس کے برابر احد کے پہاڑ کے برابر سونا بھی خرچ کرو گے تو نہیں پہنچ پاؤ گے اتنا بڑا رتبہ صحابہ کرام کا ہے قیامت تک آنے والے لوگوں میں سے احد پہاڑ کے برابر بھی خرچ کر دے تب بھی صحابہ کرام کے ایک مد اناج کے برابر بھی نہیں پہنچ پائیں گے آدھے مد اناج کے برابر بھی نہیں پہنچ پائیں گے یہ صحابہ کرام کی عظمت ہے دوستو اور یہ صحابہ کرام کی عجیب محبت ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے عجیب چاہت ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے وَنَا عَائِشَةَ رَضِيَ اللَّهُ تَعَلَىٰ عَنْهَا قَالَتْ اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ کہتی ہیں جَاءَ رَجُلٌ إِلَى النَّبِي صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے ہیں اتنے میں ایک صحابی آئے آ کر کہا یا رسول اللہ اے اللہ کے رسول اِنَّكَ لَا حَبُّ إِلَيَّ مِن نَفْسِ اے اللہ کا رسول آپ کی ذات مبارکہ میری جان سے زیادہ پیاری ہے وَإِنَّكَ لَا حَبُّ إِلَيَّ مِنْ أَهْلِ اور آپ کی ذات مبارکہ میرے پاس میرے گھر والوں سے زیادہ پیاری ہے وَإِنَّكَ لَا حَبُّ إِلَيَّ مِنْ مَالِ اور آپ کی ذات مبارکہ میرے پاس میرے مال سے زیادہ پیاری ہے کیا بات کہتے ہیں صحابی آپ کی ذات مبارکہ میرے مال سے زیادہ پیاری آپ کی ذات مبارکہ میرے گھر والوں سے زیادہ پیاری آپ کی ذات مبارکہ خود میری جان سے بھی زیادہ پیاری ہے وَإِنِّي لَأَكُونُ فِي الْبَيْتِ کبھی کبھی میں گھر میں بیٹھا ہوا رہتا ہوں کبھی کبھی میں گھر میں بیٹھا ہوا رہتا ہوں اَذْكُرُكَ گھر میں بیٹھے بیٹھے آپ کی یاد آ جاتی ہے جیسے ہی آپ کی یاد آتی ہے فَمَا أَصْبِرُ میں گھر میں بیٹھ نہیں پاتا ہوں چین سے گھر میں بیٹھ نہیں پاتا ہوں حَتَّى آتِيَكَ فَأَنْدُرُ إِلَيْكَ دوڑتے دوڑتے آپ کے پاس آتا ہوں اور آپ کو دیکھ لیتا ہوں تو سکون محسوس ہوتا ہے عجیب صحابہ کرام کی محبت ہے کہہ رہے ہیں میں گھر میں بیٹھا ہوا رہتا ہوں مال ہے دولت ہے بیوی ہے بچے ہیں نعمتیں سب کچھ ہے اس کے باوجود جب آپ یاد آتی ہے نا گھر میں بیٹھ نہیں پاتا ہوں دوڑتے دوڑتے آپ کے پاس آتا ہوں اور آپ کو دیکھ لیتا ہوں تو سکون محسوس ہوتا ہے وَإِنِّي لَأَكُونُ بِالْبَيْتِ اور کبھی کبھی اپنے گھر میں بیٹھا ہوا رہتا ہوں اَذْكُرُ مَوْتِي وَمَوْتَكَ
اللہ کے رسول گھر میں بیٹھے بیٹھے مجھے میری اور آپ کی موت یاد آ جاتی ہے گھر میں بیٹھے بیٹھے مجھے میری اور آپ کی موت یاد آ جاتی ہے دیکھا آپ نے ذرا رک کر غور کریں صحابی کا عقیدہ ہے کہ مجھے میری اور آپ کی موت یاد آتی ہے تو گویا صحابی سمجھ رہے ہیں کہ اللہ کے رسول بھی مرنے والے ہیں اللہ کے رسول کو بھی موت آنے والی ہے یہ صحابہ کرام کا عقیدہ تھا میں میری موت کو اور آپ کی موت کو یاد کرتا ہوں اور پھر اس کے بعد ذکرتو اور مجھے معلوم ہے انک اذا دخلت الجنۃ رفعت مع النبیین جب آپ انتقال کر جائیں گے جنت کے سب سے بڑے بالا خانے میں آپ رہیں گے سب سے اونچے مقام پر رہیں گے سب سے اونچے درجے میں آپ رہیں گے وَإِنِّي دَخَلْتُ الْجَنَّةِ اور جب میں جب جنت میں داخل ہو جاؤں گا خَشِيتُ وَالْعَرَاقِ اللہ کا رسول ڈر لگتا ہے مجھے اس بات پر کہ آپ سب سے اونچے مقام پر رہیں گے اور اتنے اونچے مقام پر ہم نہیں پہنچ پائیں گے اور آپ کا دیدار جنت میں ہوگا یا نہیں یہ سوچ کر ڈرتا رہتا ہوں اور ایک روایت کے مطابق صحابی کہتے ہیں کہ میں روتا ہوں دنیا میں جب آپ کی یاد آ جاتی ہے تو میں دوڑتے دوڑتے آتا ہوں دیکھ لیتا ہوں سکون محسوس ہوتا ہے یہ معاملہ جنت میں کیسے رہے گا وہاں پر ہماری ملاقات ہوگی یا نہیں وہاں آپ کا دیدار ہم کو نصیب ہوگا یا نہیں یہ صحابی کی تڑپ ہے یہ صحابی کی فکر ہے جواب میں فسکت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہو جاتے ہیں کیوں اس اندیشے کا جواب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس نہیں تھا اللہ نے اس سلسلے میں کسی قسم کی وحی نازل نہیں فرمائی تھی فسکت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی خاموش ہو جاتے ہیں اور نبی وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى نبی جب تک آپ پر وحی نازل نہیں ہوتی ہے اس وقت تک کچھ نہیں کہتے ہیں یہ نبی کی شان ہے جب تک وحی نازل نہیں ہوتی ہے اس وقت تک کچھ نہیں کہتے ہیں حتی نزل جبریل بہذ الآیۃ یہاں تک کہ حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام آیت لے کر نازل ہوتے ہیں وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام آیت لے کر نازل ہوتے ہیں جو اللہ کی اطاعت کرے گا جو اس کے رسول کی اطاعت کرے گا مع النبیین وہ نبیوں کے ساتھ ہوگا وہ نبیوں کے ساتھ ہوگا وہ صدیقین کے ساتھ ہوگا وہ شہداء کے ساتھ ہوگا وہ صالحین کے ساتھ ہوگا دیکھا آپ نے آپ کو اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے کی خواہش ہے تو آپ کو اللہ کی اطاعت کرنا پڑے گا اس کے نبی کی اطاعت کرنا پڑے گا اگر یہ دو اطاعت آپ کے کر لیتے ہیں تو پھر نبیوں کے ساتھ آپ بیٹھیں گے اٹھیں گے ان سے ملاقات کر پائیں گے شہداء کے ساتھ ہوگا صدیقین کے ساتھ ہوگا اور صالحین کے ساتھ ہوگا سب نبیوں سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرنا ہوگا تو یہاں پر جو ہمارا محل استشهاد ہے وہ صحابہ کرام کی محبت ہے کس طرح وہ نبی کو چاہتے ہیں دنیا میں بھی چاہتے ہیں اور آخرت میں بھی نبی کو بار بار دیکھنا چاہتے ہیں اور جہاں یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں وہیں پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بھی آگے بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے چھوٹے بیٹے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لے کر آتی ہیں آ کر کہتے ہیں کہ اللہ کا رسول یہ میرا بیٹا آپ کا خادم بن کر رہے گا کیا قربانی ہے دوست کس طرح قربانیاں صحابیات دے رہی ہیں یہ میرا بیٹا انس آپ کا خادم بن کر رہے گا بچپن میں نبی کے خادم کو بنا کر چھوڑ دیا جا رہا ہے بچپن میں نبی کو غلام بنا کر چھوڑ دیا جا رہا ہے یہ خدمت کرتا رہے گا لیکن اللہ کا رسول آپ میرے بیٹے کے حق میں دعا کریں کیا پیاری خواہش ہے آپ میرے بیٹے کے حق میں دعا کریں تب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں دعا فرمائی اے اللہ اس کو خوب مال عطا فرما پہلی دعا اے اللہ خوب مال عطا فرما
اور لمبی عمر عطا فرما کثیر تعداد میں اولاد عطا فرما تین دعائیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دی تھی کہ مال زیادہ عطا فرما لمبی عمر عطا فرما اور پھر کثیر تعداد میں اولاد عطا فرما حضرت انس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو مجھے دعا دی تھی اس کا اثر اتنا زیادہ ہوا کہ اللہ تبارک و تعالی مال کی دعا قبول فرمائے اتنا مال اتنا مال اللہ مجھے دے دیا کہ سارے لوگوں کے باغیچے میں ایک مرتبہ سال میں پھل ہوا کرتے تھے لیکن میرے باغیچے میں اور میرے باغ میں سال میں دو مرتبہ پھل ہوا کرتے تھے یہ نبی کی برکت کی دعا تھی اور اولاد بھی کثیر تعداد میں اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو عطا فرمائیں تو یہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کی ماں ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خادم بنا کر لا کر چھوڑ دیا یہ خدمت کرنے والے صحابہ کرام اور یہ محبت کرنے والے صحابہ کرام اور یہ صحابہ کرام زبانی محبت نہیں بلکہ مالی محبت بھی کر رہے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک اشارے پر اپنے گھر کا سارا ساز و سامان لا کر قدموں میں ڈالنے والے ہیں اور اگر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھو آپ کس طرح مال نچھاور کر رہے ہیں جنگ تبوک کے موقع پر سارا کا سارا گھر کا مال لے کر اللہ کا رسول کے پاس آ گئے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھو کیسے آپ کی ذات پر مال خرچ کر رہے ہیں عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ذرا دیکھیں آپ جنگ تبوک کے موقع پر اللہ کا رسول نے اعلان کر دیا ایک اعلان پر 100 گھوڑے ماں ساد سامان کے حوالے کر دیا 100 اونٹ حوالے کر دیا ایک بعد دیگرے ایک بعد دیگرے ایک بعد دیگرے 900 اونٹوں تک اللہ کے رسول کے پاس قربان کر دیتے ہیں اور جنگ تبوک میں خیرات کر دیتے ہیں اور صحابہ کرام کو عطا کرتے ہیں تو اللہ کے رسول نے کہا آج کے بعد عثمان کچھ بھی کرے اس کا کوئی گناہ کاؤنٹ نہیں کیا جائے گا ان کا کوئی گناہ شمار نہیں کیا جائے گا ان کا کوئی گناہ لکھا نہیں جائے گا یہ صحابہ کرام مال نچھاور کرنے والے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ساری زندگی مال نچھاور کرتی رہیں آپ کے قدموں تلے مال کو لا کر ڈالتی رہیں خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ عبد الرحمن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کتنا مال لٹا اللہ کے رسول کے پاس یہ صحابہ کرام مال لٹانے والے تھے یہ صحابہ کرام صرف مال لٹا کر خاموش بیٹھنے والے نہیں تھے یہ صحابہ کرام وقت آنے پر جان بھی قربان کر دیا کرتے تھے سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ذرا دیکھو آپ کہ جان قربان کر دی اللہ کی راہ میں حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہوں کو دیکھیں جان قربان کر دی اللہ تعالیٰ کی راہ میں نبی کے راستے پر جان قربان کر دیا ایسا قربان کر دیا کہ دشمنوں نے آپ کے ہاتھ کاٹے دشمنوں نے آپ کی آنکھیں نکالیں دشمنوں نے آپ کے کان کاٹے دشمنوں نے آپ کی ناک کاٹی دشمنوں نے آپ کے ہونٹ کاٹے دشمنوں نے پیر کاٹ دیے اتنی قربانیاں حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دے دی حبیب بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دشمنوں نے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا کیا نہیں کیا ٹکڑے ٹکڑے کر دیا ایک انگلی کاٹی جا رہی ہے پوچھا جا رہا ہے کیا تم محمد کو نبی مانتے ہو ہاں محمد کو نبی مانتا ہوں اور ایک انگلی کاٹی جا رہی ہے ایک ہاتھ کاٹا جا رہا ہے اور ایک ہاتھ کاٹا جا رہا ہے ایک پیر کاٹا جا رہا ہے اور ایک پیر کاٹا جا رہا ہے اسی طرح جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے حبیب بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یہ قربانی دی یہ صحابہ کرام کہاں سے لائیں گے اس طرح کے صحابہ کرام کیسی قربانیاں دے رہے ہیں جہاں مال لٹانا ہے مال لٹا رہے ہیں جہاں پر جان کی قربانی دینا ہے جان کی قربانی دے رہے ہیں اور جہاں تکلیف برداشت کرنا ہے وہاں پر تکلیف برداشت کر رہے ہیں کوئی پیچھے نہیں ہٹ رہا ہے تکلیف سے ڈر کر پیچھے نہیں ہٹ رہے ہیں بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھو کس طرح کی تکلیف برداشت کر رہے ہیں عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ کو دیکھو کس طرح تکلیف برداشت کر رہے ہیں صحابہ کرام تکلیف برداشت کر رہے ہیں یہ صحابہ کرام ایسے کہ بے غرض محبت کر رہے ہیں بے لوث محبت کر رہے ہیں
بلا کسی معوضے کی محبت کر رہے ہیں یہ صحابہ کرام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہیں نبی سے کوئی مال کی امید نہیں ہے نبی سے کوئی منصب کی امید نہیں ہے نبی سے کوئی عزت کی امید نہیں ہے نبی سے کسی جو ہے دولت کی امید نہیں ہے کوئی امید نہیں ہم کس سے محبت کرتے ہیں جس کے پاس مال ہو اس سے محبت کرتے ہیں جس کے پاس منصب ہو اس سے محبت کرتے ہیں جو پارٹی رولنگ میں اس سے محبت کرتے ہیں جو مال والا ہے اس سے محبت کرتے ہیں کیوں اس سے کچھ امید ہوتی ہے کچھ امید لگا رکھتے ہیں لیکن یہاں نبی کے ساتھ کسی قسم کی امید ہی نہیں تھی اگر ایمان لانے کا مطلب تکلیف میں ڈالنا ایمان لانے کا مطلب زخم کھانا ایمان لانے کا مطلب جان لٹانا ایمان لانے کا مطلب مال لٹانا ایمان لانے کا مطلب دھوپ میں لیٹنا ایمان لانے کا مطلب کوئلے پہ لیٹنا ایمان لانے کا مطلب اپنے جسم پر بڑے بڑے چٹانوں کو اٹھانے کا تھا اس کے باوجود بھی ایمان لے کر آئے صحابہ کرام بے غرض محبت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جانے کے بعد یہ کیسے بے لوث ہیں کس طرح خدمت کر رہے ہیں انصار کہہ رہے ہیں کہ ہم میں کامیر بنے گا خلیفہ بنے گا مہاجر کرے ہم میں خلیفہ بنے گا لیکن جب حدیث سنائی جاتی ہے تو انصار اپنے اس مدعے کو دستبردار ہو جاتے ہیں ٹھیک ہے ہم خلیفہ نہیں بنیں گے مہاجرین میں سے خلیفہ بنیں گے قربان ہو جاتے ہیں حقیقت کے اعتراف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم انتقال کر گئے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے کہا اگر کوئی کہتا ہے کہ محمد مر چکے ہیں گردن اڑا دوں گا لیکن جیسے ہی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آیت سنائی فوراً تسلیم کر لیا کہ ہاں نبی انتقال کر چکے ہیں حقیقت کا اعتراف محبت بے لوث قربانیاں بے لوث یہ خلیفہ بن جاتے ہیں تو بھی بے لوث عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا نہیں کیا اپنی خلافت میں کتنی خدمت کی غریبوں کی خدمت کی بڑھیا کی خدمت کی دودھ بیچنے والی عورت کی بیٹی کو بہو بنایا اور جو ہے ایک آدمی کی بیوی کی ڈلیوری ہو رہی تھی وہاں پر کوئی مدد کرنے والا نہیں تھا اپنی بیوی کو لے کر گئے اور وہاں پر خدمت کروایا کیا نہیں کیا انہوں نے کیسی محبت کی کیسے چاہت تھی اور یہ جہاں صحابہ کرام محبت کرنے والے پیروی کرنے والے قربانیں دینے والے وہیں صحابیات بھی ہر طرح قربانیں دینے والے صحابی کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پاس ایک خاتون آئی ان کے گود میں بچہ تھا گود میں بچہ آئے اور اس بچی کے ہاتھ میں دو موٹے موٹے سونے کے کنگن ہیں تو اس وقت اللہ کا رسول نے کہا کیا تم زکات کا مال نکالتی ہو خاتون نے کہا لا یا رسول اللہ اللہ کے رسول میں تو نہیں نکالتی ہوں تو آپ نے کہا کیا تمہیں اس بات سے خوشی ہوگی کہ تمہارے بچی کے ہاتھوں کے کنگن کی زکات نہ نکالنے کی وجہ سے کل قیامت کے دن آگ کے کنگن پہنائے جائیں اتنا سننا تھا صحابیہ نے اپنی بیٹی کے ہاتھوں کے موٹے موٹے سونے کے کنگن نکال دیا اللہ کے رسول کے سامنے رکھتے ہوئے کہا ہما للہ ولرسولی یہ کنگن اللہ اور اس کے رسول کی خدمت میں پیش کر رہی ہوں کتنا جذبہ ہے کس قدر جذبہ ہے صحابہ کرام کا اسی لیے اللہ کہتا ہے فَإِنْ آمَنُوا قیامت تک آنے والے لوگوں کا ایمان ان کا عمل ان کا طریقہ ان کا عقیدہ اگر ان صحابہ کرام کے ایمان کی طرح عقیدے کی طرح ہوگا تو ہدایت یافتہ ہوں گے ہمارا ایمان الگ ہمارا عقیدہ الگ ہماری سوچ الگ ہماری فکر الگ ہمارا سلوک الگ صحابہ کرام سے کچھ ملتا جلتا ہی نہیں ہے تو پھر ہدایت کی امید رکھنا بیکار ہے دوستو اس لیے ہر قدم پر صحابہ کرام کی پیروی کرنا ہے ہر قدم پر صحابہ کرام کو مثالی طور پر بنانا ہے اور ہم صحابہ کرام کی زندگی کو اپنی زندگی میں لانے کی ضرورت ہے صرف کتابوں میں نہیں صرف بیانوں میں نہیں صرف خطابوں میں نہیں اور صرف ہمیں بولنے میں نہیں زندگی میں لانے کی ضرورت ہے ہم مرتے دم تک صحابہ کی مثال دیتے رہتے ہیں لیکن حقیقت میں صحابہ کرام کی زندگی کو ان کے اعمال کو ان کے طریقے کو اپنی زندگی لانا پسند نہیں کرتے ہیں لانے کی ضرورت ہے زبانی دعوے کے مقابلے میں زبانی بولنے کے مقابلے میں زندگی پیدا کرنے کی ضرورت ہے ہمارے چھوٹے چھوٹے بچوں کو صحابہ کرام کی زندگی سنانے کی ضرورت ہے صحابہ کی طرح ایماندار بنانے کی ضرورت ہے صحابہ کی طرح تاجر بنانے کی ضرورت ہے صحابہ کی طرح مالدار بنانے کی ضرورت ہے صحابہ کی طرح شوہر بنانے کی ضرورت ہے
صحابہ کی طرح چاچا بننے کی ضرورت ہے اور صحابہ کی طرح نقش قدم پر چلنے کی ضرورت ہے. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ باری تعالیٰ تو ہم تمام کو صحابہ کرام کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما, ان کو اپنی زندگی میں نمونہ بنانے کی توفیق عطا فرما. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.